اپنی پاکستان میں آخری محفل سمجھتا ہوں تو اس لحاظ سے یہ محفل یو کے کی محفل سے جڑ کر پھر مدینہ تو رسول میں حضور کی بارگاہ میں جا کر پیش کروں گا. اس لحاظ سے خوش نصیب ہیں مدنی بلڈرز اینڈ اسٹیٹ کہ جن کا بڑا محبت بھرا پیغام ہے کہ یہ جدید تعمیراتی کام کے حوالے سے پیش رہیں گے. میری دعا ہے تو نہیں مختصر سی بات کروں گا. آپ اور میں الحمدللہ مسلمان ہیں. کیا مسلمان ہیں؟ کیا ہے مسلمان؟ جو مسلمان ہے وہ بولے الحمدللہ. میرا گلا تو خراب ہے چونکہ میں کافی سفر بھی کرتا رہا ہوں, اسلام آباد بھی آگے پیچھے, لیکن ایکو بڑا زبردست ہے. غالباً زاہد ایکو ہے. اب تو پھر تو زاہد بھائی کی کیا بات ہے, یہ تو ایکو ہی زبردست ہے. تو آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو جن کے کانوں میں مصطفیٰ کریم کے نغموں کا رس گل رہا ہے وہ محبت سے بولے سبحان اللہ. نہیں ایسے نہیں, ذرا پیار سے بولیے نا. میں نے کہا آپ اور میں الحمدللہ کیا ہیں؟ مسلمان. شک سے نہیں, ذرا جوش سے بولیں کیا ہیں؟ مسلمان. مسلمان کی کیا ہے پہچان؟ کبھی اس پہ بھی غور کیا میرے بھائی جان؟ What is the great sign of a true Muslim? کیا ہم نے کبھی یہ سوچا کہ مسلمان کی پہچان کیا ہے؟ ایک بندہ ہے, دو کان اس کے ہیں, ناک ہے, آنکھیں ہیں, ہاتھ ہے, پاؤں ہے, چلتا ہے, پکڑتا ہے, سارے کام کرتا ہے. نام اس کا رام سنگھ. آپ کے پاس آ گیا. آپ نے بولا میاں سب دے دے پڑھو کلمہ, جیسے محمد فرمان کو امدادیا مسجد میں جو ایک کرسچن میرے پاس آیا تھا اس کو مسلمان کیا الحمدللہ. تو میں نے اس سے کیا کہا تھا, آپ اس بات کے گواہ ہیں جو اس وقت ماہ جمعے میں سے. میں نے کہا فرمان پڑھو تم مصطفیٰ کا فرمان. اس کو میں نے کہا کہ کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں نے پوچھا فرمان بھائی آپ تھوڑی دیر میں ادھر کرسچن تھے اب کیا ہے؟ بولے جی میں مسلمان. میں نے آپ سے پوچھا اب یہ کیا ہے؟ آپ نے کہا مسلمان. لیکن میں اندر سے ہو گیا پریشان. آپ بولیں گے آپ کیوں پریشان ہو گئے, وہ مسلمان ہوا آپ کو خوشی ہونی چاہیے. میں نے کہا نہیں خوشکی بھی ہے کہیں. انڈرسٹینڈ, سمجھ آ رہی ہے؟ کہیں خشکی بھی ہوتی ہے, خشکی کہیں خشکی کہیں. تو اس خشکی کو دور کرنے کے لیے ایک موٹا سا آپ کو عقیدہ سمجھا دیتا ہوں تاکہ بڑے بڑے عقائد پر یہی بیسک پرنسپل آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے گا تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کے اندر کے حقیقی مسلمان کو کبھی نہیں مار سکے گی. کیا چند لمحے وہی بندہ پہلے عیسائی ہے, کرسچن ہے, بدھ مت والا ہے, جین مت والا ہے, ہندو ہے, ہم نے کیا چیز دیکھی؟ جسٹ ہی ریپیٹ سم ورڈ دین وی کال مسلم. وائی یہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ یہ کیا چیز ہے؟ محمد الرسول اللہ کون سی ایسی اس کے اندر چیز ہے کہ ایک عام بندے سے اٹھا کر اس کو مسلمان بنا دیتا ہے؟ توجہ کیجیے گا, میں یہ نقطہ ایکچولی میں نے ذرا یہ یوٹیوب پہ بھی ڈالنا ہے اس بیان کو, اور میرے بہت سارے بیانات الحمدللہ کم و بیش 184 بیانات مختلف موضوعات پر یوٹیوب پر مفتی پیر عارف شاہ کے نام سے, اسی میں سائٹ کے کنیکشن میں میرے بیانات بھی آپ کو ملیں گے.
उससे पूछा कि भाई अब तू क्या है? बोला मैं मुसलमान। मैं आपसे भी क्वेश्चन करता हूं कि वो अब क्या है? तवज्जो है आपकी, बोलिए सुभान अल्लाह। वो भी मुसलमान, आप भी मुसलमान। किसने आपको बताया कि आप मुसलमान हो गए? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने के बाद आपको पता चल गया कि ये मुसलमान हो गया? तवज्जो कीजिएगा, मीलाद मुस्तफा की आमद आमद की बरकतों के तूफान, ये जुमला ईमान की हलावतों के साथ अपने लोहे कलम पर इसको रकम कर लिया।